السلام علیکم دوستو، یہ فیئر آپ دیکھ رہے ہیں جائنٹ انگورا کا۔ جیمی ریورٹس کمپنی قلندر آباد سے ہم نے لی ہے۔ اس کے جتنے بھی بچے آئیں گے ایگریمنٹ کے حساب سے 10,000 روپے فیئر بچوں کا واپس خریدیں گے ہم سے جیمی ریورٹس کمپنی۔ جمشید بھائی نے اس کا ٹریننگ ہم کو مفت دیا، ہمارا بہت عزت کیا۔ لاکھ جمشید بھائی کے کاروبار میں، مال حال میں عزت اور برکت عطا فرمائی۔ میرے جتنے بھی بھائی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سب دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ مال خریدنا چاہتے ہیں تو جیمی ریورٹس کمپنی سے خریدے۔ جیمی ریورٹس کمپنی پرانی کمپنی ہے اور پاکستان میں بڑی کمپنی ہے مال بیچنے کا اور مال خریدنے کا۔ شکریہ۔